اپنی جماعت کے ساتھ ان کو نہیں جوڑیں گے بلکہ ان کے کچھ حالات سن لیں, مسجد ہے اور وہاں گھر کے قریب کون سی مسجد ہے, کہاں محنت ہو رہی ہے, ان کو اس طرح متوجہ کریں تاکہ وہ اپنی اپنی مسائل جماعتوں میں اللہ کے راستے میں نکلیں. تو کس قدر ہمارا وقت قیمتی بنے گا. اگر مسافر بھائی فرصت مل گئی تو آپس میں بھی ایک دوسرے کو دعوت, یہ بات نہیں ہے کہ دعوت جو ہے نا صرف بول تو ہے وہی.
خانه‌ای گوری آقا با خانه‌ای را تا گوی سعیده